بسم الله الرحمن الرحیم۔ مولا علی علیہ السلام جہالت کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں، جاہل کبھی اپنی جہالت سے باز نہیں آتا اور واعظ و نصیحت سے اسے کچھ فائدہ نہیں ہوتا۔ جاہل نہایت بے شرم اور بے حیا ہوتا ہے۔ جاہلوں کے سامنے ایسی بات بیان نہ کر جو ان کی سمجھ میں نہ آئے، ورنہ وہ تجھے جھوٹا سمجھیں گے۔ دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں جہالت سے ہمیشہ محفوظ فرمائے رکھنا۔ بحق محمد و آل